بسم الله الرحمن الرحيم اللهم زيني فيه بالستر والعفاف واسترني فيه بلباس القنوع والكفاف واحملني فيه على العدل والإنصاف وآمني فيه من كل ما أخاف بعصمتك يا عصمة الخائفين اے معبود آج کے دن مجھے پردے اور پاک دامنی سے زینت دے اس میں مجھے قناعت اور خودداری کے لباس سے ڈھانپ دے اس میں مجھے عدل و انصاف پر آمادہ فرما اور ان چیزوں سے میری حفاظت فرما جن سے میں ڈرتا ہوں اے ڈرنے والوں کی پناہ